ऐ मालिको मौला, ऐ दुनिया को चलाने वाले प्यारे अल्लाह, मेरे मौला जो ये अमल करे, जो ये वजीफ़ा करे, उसके घर में बरकत अता फरमा, उसके कारोबार में बरकत अता फरमा, जादू टोना टुटका ख़त्म कर दे। उसके घर के अंदर जो बलाएं मौजूद हैं, बुरी आत्माएं मौजूद हैं, उनका ख़ात्मा अता फरमा और उसके बच्चों की दिली जायज़ तमन्ना, जायज़ ख्वाहिशों को पूरा कर दे। या अल्लाह उसकी गरीबी ख़त्म कर दे। या अल्लाह उसके घर में कभी भी गुर्बत ना आए, कभी भी दौलत की कमी ना हो। जो ये अमल करे और पूरा करता रहे जब तक उसकी ज़िंदगी है, जब तक ये अमल करे उसके घर में कभी भी परेशानी ना आए। ऐ मेरे मौला उसमें बरकत अता फरमा। इस अमल को ये लोग पूरा करें तो कभी भी इनके घर में शैतानी ताकतें, बुरी बलाएं मौजूद ना हो, नेस्ती मौजूद ना हो, कभी भी इन्हें परेशानी ना आए। मेरे मौला जो ये अमल करे, जो ये अमल करे उसकी तमाम परेशानियों को ख़त्म कर दे। अरे दोस्तों, ये अमल आप लोग ज़रूर करें। अगर आप चाहते हो कि आपके सर से सारी परेशानियां ख़त्म हो जाएं तो ये अमल आप लोगों के लिए करना ज़रूरी है। मैं आप लोगों को दरूद अकबर के फ़ायदे बताने वाला हूँ। कब ये अमल कैसे और कहाँ पर करना है सुनिएगा। प्यारे दोस्तों, ये दरूद पाक एक ऐसा दरूद है जिसे आप लोग यानी अपने घर के अंदर रोज़ाना बुलंद आवाज़ से पढ़ते हो या सुनते हो तो अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें और बरकतें आपके घरों के अंदर झमाझम बरसने लगती हैं और आपके घर से नेस्ती ख़त्म हो जाती है, आपकी परेशानियां ख़त्म हो जाती हैं, आपके घर से लड़ाइयां ख़त्म हो जाती हैं, आपके घर से शैतानी ताकतें, बुरी बलाएं भाग जाती हैं। जहाँ तक भी इसकी आवाज़ जाती है वहाँ तक बरकत शुरू हो जाती है, नेस्ती ख़त्म हो जाती है। प्यारे दोस्तों, ये अमल आप लोगों को फजर की नमाज के बाद अपने घर में रोज़ाना करना ज़रूरी है ताकि आपकी जो परेशानियां हैं इंशाअल्लाह ख़त्म हो जाएं। ये अमल आप लोग ज़रूर करें, इससे फ़ायदा उठाएं। प्यारे दोस्तों, और मैं आप लोगों को बता दूं कि आपको हुजूर की मोहब्बत कैसे मिलेगी, हुजूर की ज़ियारत कैसे होगी। सुनिएगा, अगर आप लोग ज़ियारत करना चाहते हैं, हुजूर की मोहब्बत पाना चाहते हैं तो आप लोग ये अमल ज़रूर करें। कैसे करना है सुनिएगा। इशा की नमाज़ अदा कर लें। सबसे पहले इशा की नमाज़ अदा करने के बाद आप लोग जब आएँ तो आप लोग कोई गंदा काम ना करें, कोई भी गीबत ना करें, कोई भी आप लोग गंदी मूवी ना देखें, गंदी चीज़ ना देखें और आप अपनी आँखों को पाक रखें, अपनी ज़ुबान को पाक रखें। फिर उसके बाद जब लेटने का टाइम हो, बिस्तर पर हो, तो सबसे पहले आप लोग वज़ू कर लें। वज़ू करने के बाद 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ लें। दरूद पाक पढ़ने के बाद 1 मरतबा आयतुल कुर्सी की तिलावत करें। तिलावत करने के बाद 4 कुल पढ़ लें, एक मरतबा जो कुरान पाक में मौजूद हैं उन कुलों को एक मरतबा पढ़ लें, छोटे से छोटे हैं। और फिर उसके बाद जो स्क्रीन पर है दरूद अकबर, इसे आप लोग पूरा सुन लें। फिर 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ें और बिस्तर पर लेटे लेटे ये अमल करें। फिर देखेंगे इधर दुनिया में आपकी आंखें बंद होंगी, उधर दिल की आंखें आपकी खुल जाएंगी। हुजूर की मोहब्बत बहुत जल्द आपके दिलों के अंदर पैदा होने लगेगी और अल्लाह तबारक व तआला इस अमल को कबूल करेगा, आपके हुजूर की मोहब्बत यानी हुजूर की ज़ियारत भी कराएगा। ये अमल आप लोग रोज़ाना करें जब तक ज़िंदगी आपकी दुनिया में लिखी है अल्लाह तबारक व तआला ने। जब तक ये अमल कर लें इंशाअल्लाह आपको फ़ायदा होगा। फिर देखेंगे हुजूर की मोहब्बत से, हुजूर की ज़ियारत से आपका बेड़ा पार हो जाएगा, दुनिया भी सबर जाएगी, बाद मरने के आखिरत भी सबर जाएगी। प्यारे दोस्तों, ये अमल ज़रूर कर लेना, छोड़कर न जाएं, पूरा ज़रूर सुने। दरूद अकबर को सुनते सुनते बिगड़े काम बनते चले जाएंगे, मुश्किलातें ख़त्म होती चली जाएंगी। मैंने आप लोगों के लिए शुरू में दुआ मांगी और आप लोग ये अमल ज़रूर पूरा सुने। सुनते हैं दरूद अकबर। वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाएं। सुनते हैं दरूद अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफियल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह,
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मक्की अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफ़ाअह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमुन नुबुव्वति वर रिसाला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवमी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अरबी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़ी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़वशी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुज़ ज़की, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मी, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मुरसलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मुअ्मिनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मुत्तक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदुल मुस्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सादिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसद्दिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ़्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुजीबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताइबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल खाइफीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आतिफीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल बाकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिर राकिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साजिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसल्लीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ारिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल अज़हदीन,
اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناظرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الزافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائزين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين
اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد الصوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعدين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا مكي الله الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله الصلاة والسلام عليك يا مدني الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا حجة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني الصلاة والسلام عليك يا نبي الحومي الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي الصلاة والسلام عليك يا نبي القوشي الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي اللهم صل على محمد سيد المرسلين
اللهم صل على محمد سيد النبيين. اللهم صل على محمد سيد المؤمنين. اللهم صل على محمد سيد المتقين. اللهم صل على محمد سيد الصالحين. اللهم صل على محمد سيد المصلحين. اللهم صل على محمد سيد الصادقين. اللهم صل على محمد سيد المصدقين. اللهم صل على محمد سيد الشاهدين. اللهم صل على محمد سيد المشهودين. اللهم صل على محمد سيد المرابقين. اللهم صل على محمد سيد المنجين. اللهم صل على محمد سيد المفلحين. اللهم صل على محمد سيد المجيبين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد التائبين. اللهم صل على محمد سيد الخائفين. اللهم صل على محمد سيد العاطفين. اللهم صل على محمد سيد الباكين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد الراكعين. اللهم صل على محمد سيد الساجدين. اللهم صل على محمد سيد المصلين. اللهم صل على محمد سيد القارئين. اللهم صل على محمد سيد القاعدين. اللهم صل على محمد سيد الأزهدين. اللهم صل على محمد سيد الموقنين. اللهم صل على محمد سيد المناجين. اللهم صل على محمد سيد القانعين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد الناظرين. اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد الموحدين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد المنصورين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الزافرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين.
اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائزين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد الصوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين
اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقربين اللهم صل على محمد سيد المحوذين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد الموتلين اللهم صل على محمد سيد المامولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين